بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آج کی ویڈیو کا موضوع لارا نام کا مطلب کیا ہے, لکی نمبر, لکی دن, لکی رنگ, لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات. مزید ویڈیو دیکھنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. نام لارا, معنی عظیم, مقبولیت, شہرت والا, جنس لڑکا, زبان عربی, مذہب مسلم, لکی نمبر 7. لکی دن جمعہ سوموار, لکی رنگ نیلا سبز, لکی پتھر مرکت, لکی دھاتے چاندی. اصول زندگی, آپ زندگی میں آنے والی مشکلات سے ٹکرانا پسند کرتے ہیں اور ان کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں. اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں, عمل انفو ٹی وی کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا نہ بھولیں. شکریہ.